السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. آج میں ان بہنوں کی پریشانی کا حل لے کر حاضر ہوئی ہوں جو کپڑے پر داغ لگنے کی وجہ سے پریشان ہو جاتی ہیں. اگر کسی سفید یا کسی اور ہلکے کلر پر یا گہرے کلر پر ایسا داغ لگ جائے جو اترنا ناممکن محسوس ہوتا ہو, بالکل پکا داغ لگ جائے, مثلا انار جامن وغیرہ کا داغ, یہ ایسے داغ ہیں جو اترتے نہیں ہیں, بالکل پکے ہوتے ہیں. ان کو صاف کرنے کے لیے آپ نمک لیں, نمک کا استعمال کریں, 3-4 بار نمک لیں, اس کو گیلا کر کے نمک اس پہ نمک مارنے, نمک مارنے کے بعد آپ گھی لے لیں, ڈالڈا گھی, مثلا گھی کا پیس لے لیں آپ, پیس لے کر اس کو لگے ہوئے داغ پر اچھے طریقے سے ملیں. جب آپ اس کو ملیں گے پھر اس کو سرف کے ساتھ یا صابن کے ساتھ دھو ڈالیں گے تو انشاءاللہ وہ مکمل صاف ہو جائے گا. 2-3 بار کریں, اگر نہیں ہوتا پھر 4-5 بار کر لیں, اور انشاءاللہ 4-5 بار کرنے سے وہ مکمل صاف ہو جائے گا.